यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। तो आप लोगों को याद होगा कि गए वक्त हम रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त बाब 1 और उसकी आयत 1 से 8 तक गौर करे थे। अब हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और पढ़ेंगे रोमियो का ख़त बाब 1 और उसकी आयत 9। यहाँ लिखा हुआ है, चुनांची खुदा जिसकी इबादत मैं अपनी रूह से उसके बेटे की खुशखबरी देने में करता हूँ, वही मेरा गवाह है कि मैं बिला नागा तुम्हें याद करता हूँ। तो यहाँ पौलुस बेटे की खुशखबरी के बारे में बोलते हैं। अगर हम बाब 1 के पहली आयत में देखेंगे तो पौलुस ये बोलते हैं कि खुदा की उस खुशखबरी। उसके बाद आगे अगर हम देखेंगे तो उन्होंने बोलेंगे कि वो उनकी खुशखबरी है। आयत 9 में पौलुस और एक ज़बरदस्त बात बोलते हैं, मैं बिला नागा तुम्हें याद करता हूँ। हमको मालूम होना चाहिए कि पौलुस की एक लंबी दुआ की फहरिस्त थी और उन्होंने नामे नाम करके हर एक के लिए दुआ करते थे। आयत 10 में लिखा हुआ है, और अपनी दुआओं में हमेशा ये दरख्वास्त करता हूँ कि अब आखिरकार खुदा की मर्जी से मुझे तुम्हारे पास आने में किसी तरह कामयाबी हो। तो पौलुस रोमा में आना चाहते हैं उन लोगों को खुदा का कलाम सिखाने के लिए। पौलुस जो हैं हमेशा अपने दिल में ख्वाहिश रखते थे कि उन्हें किसी हालत में भी खुदा का कलाम लोगों तक पहुंचाना और उन लोगों को खुदा के बारे में बताना और खुदा के कलाम पे अमल करने के लिए सिखाना। उनकी ये एक बहुत बड़ी ख्वाहिश थी। मेरे दोस्त, क्या आप खुदा का कलाम लोगों को बताने और सिखाने के लिए अपने दिल में ख्वाहिश रखते हैं क्या? आयत 12 में लिखा हुआ है, गरज की मैं भी तुम्हारे दरमियान होकर तुम्हारे साथ उस ईमान के बायस तसल्ली पाऊं जो तुम में और मुझ में दोनों में है। दूसरे अल्फाजों में पौलुस जो हैं रोमा की कलीसिया को कुछ बोलेंगे और रोमा की कलीसिया उनको कुछ बोलेंगी, और दोनों यानी पौलुस और रोमा की कलीसिया खुदा के कलाम में से बरकत पाएंगी। मेरे दोस्त, आपको मालूम होना चाहिए कि उस्ताद भी शागिर्दों के ज़रिए से बरकत पाता है, क्योंकि बोलने वाले शागिर्द नहीं रहते हैं बल्कि खुदा उनके मुंह के ज़रिए से बोलता है। कितनी ज़बरदस्त बात है कि उस्ताद भी बरकत पाता है और शागिर्द भी बरकत पाता है, मगर किसके ज़रिए से? खुदा के कलाम के ज़रिए से, क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा और सच्चा कलाम है। आयत 13 पढ़ेंगे, और ए भाइयों, मैं इससे तुम्हारा नावाकिफ रहना नहीं चाहता कि मैंने 12 तुम्हारे पास आने का इरादा किया, ताकि जैसा मुझे और गैर कौमों में फल मिला वैसा ही तुम में भी मिले, मगर आज तक रुका रहा। तो उन लोगों के पास आने के लिए उनको रोका गया, हालांकि उन्होंने आना चाहते थे। इन लोगों में से कई लोग उनके ज़रिए से यीशु मसीह पे ईमान ला चुके थे। यहाँ पौलुस की ख्वाहिश थी कि जैसा उनको गैर कौमों में फल मिला वैसा उन लोगों में भी मिलना। यहाँ फल का जब उन्होंने जिक्र करे, वो फल जान जीतने के बारे में नहीं है बल्कि पाखरू के फल के बारे में बात कर रहे हैं। आयत 14 में उन्होंने बोलते हैं, मैं यूनानियों और गैर यूनानियों, दानाओं और नादानों को खर्ज हूँ। तो यहाँ पौलुस बोलते हैं कि उन्होंने यूनानी और गैर यूनानी के खर्जदार हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि उन्होंने खर्जदार कैसा हुए? क्या आप समझते कि उन्होंने उन लोगों से जूते या चप्पलां या कपड़े खरीदने होंगे और पैसे नहीं दिए होंगे? क्या आप समझते हैं कि पौलुस ऐसी खर्जदारी के बारे में बात कर रहे थे? बिल्कुल नहीं। पौलुस का उन लोगों के साथ बिजनेस के ताल्लुक से नहीं था। उन्होंने उन लोगों के साथ तिजारत नहीं कर रहे थे। उनका रिश्ता यीशु मसीह के ज़रिए से ज़ाती तौर से था, जो उनको रिश्ते के ताल्लुक से कर्जदार बनाया।
पौलुस रसूल सिर्फ रोमी लोगों के कर्जदार नहीं थे, बल्कि सारे दुनिया के कर्जदार थे, वो दुनिया के जो गुमराह हो गई थी। मेरे भाई और बहन, आप भी कर्जदार हैं और मैं भी कर्जदार हूँ, क्योंकि आपको और मेरे को हर एक के पास मसीह की खुशखबरी पहुँचाना है। जब हम लोगों तक मसीह की खुशखबरी पहुँचाएंगे तो उस वक़्त हमारा कर्जा उतरेगा, मगर ये कर्जा मरे दम तक हमारे साथ है, क्योंकि मरे दम तक हमको मसीह की खुशखबरी लोगों तक पहुँचाना है। आयत 15 में लिखा हुआ है, जब पौलुस बोलते हैं, बस मैं तुमको भी जो रोमा में हो खुशखबरी सुनाने को हत्ताल मकदूर तैयार हूँ। तो प्यारे भाई और बहन, ये शक की बात नहीं है कि पौलुस जो हैं यीशु मसीह की खुशखबरी सुनाने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। जब मसीह की खुशखबरी सुनाने की बात पैदा होती थी तो उन्होंने कभी भी पीछे हटते नहीं थे। हमारा भी रवैया उनके वैसा होना चाहिए। आयत 16 अगर हम पढ़ेंगे तो पौलुस अपने बारे में एक ज़बरदस्त बात बोलते हैं, या उन्होंने बोलते हैं, क्योंकि मैं इंजिल से शर्माता नहीं, इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने वाले के वास्ते पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते नजात के लिए खुदा की कुदरत है। अब सवाल ये पैदा होता है कि पौलुस इंजिल से क्यों नहीं शर्माते थे? क्योंकि इंजिल खुदा की कुदरत है। इंजिल में ख़ास चीज़ की ताकत है। इंजिल जो है नजात के लिए खुदा की ताकत है। नजात का मतलब है गुनाहों से छुड़ाए जाना। खुशखबरी पहले यहूदियों के लिए है और उसके बाद यूनानियों के लिए भी है। खुशखबरी सबके लिए है, याद रखो, यानी कि हर एक इंसान के लिए है और ज़ाती तौर से है। नजात सारे दुनिया के लिए है, मगर नजात वो आदमी हासिल करता है जो यीशु मसीह पे ईमान लाता है। यहाँ कलाम और एक चीज़ ये बताता है कि नजात पहले यहूदियों के लिए फिर यूनानियों के लिए है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि नजात आज सिर्फ यहूदियों को मिलेंगी। ऐसी बात नहीं है। अगर पेंतिकुस्त के रोज़ आप जो हैं यरूशलेम में रहते, आप उस दिन यहूदियों के जमात को देखते थे, और पौलुस अपने सफ़र में खुशखबरी को पहले यहूदियों के इबादत खानों को लेके गए। लेकिन आमाल की किताब बाब 13 और उसकी आयत 46 में हमको बताया गया है, जहाँ लिखा हुआ है, पौलुस और बरनबा दिलेर होकर बोले कि ज़रूर था कि खुदा का कलाम पहले तुम्हें सुनाया जाए, लेकिन चूंकि तुम उसको रद्द करते हो और अपने आप को हमेशा की ज़िंदगी के नाकाबिल ठहराते हो, तो देखो हम गैर कौमों की तरफ मुतवज्जो होते हैं। तो खुशखबरी का सुनाना यरूशलेम से शुरू हुआ, जो कि एक यहूदियों का शहर था। उसके बाद यहूदियाँ जो है ठुकरा दिए। आयत 17 में पौलुस बोलते हैं, इस वास्ते कि उसमें खुदा की राजबाजी ईमान से और ईमान के लिए जाहिर होती है, जैसा लिखा है कि राजबाज ईमान से जीता रहेगा। तो प्यारे भाई और बहन, ये राजबाजी है, और ये राजबाजी खुदा के तरफ से है। किसके तरफ से? खुदा के तरफ से है। बोलने का मतलब ये है कि ये आदमी की राजबाजी नहीं है। खुदा बोल चुका है कि उन्हें आदमी के राजबाजी को कबूल नहीं कर सकता, क्योंकि आदमी की राजबाजी उसके नज़रों में एक कचरे का डब्बा है। यहाँ पौलुस जो है मसीह के राजबाजी के बारे में बात कर रहे हैं। खुदा जो है एक गुमराह गुनहगार को मसीह में क़ायम करता है, और वो गुनहगार को मसीह में देखता है। एक ईमान रखने वाला पूरी तरह से कबूल किया जाता है, क्योंकि यीशु मसीह उसके गुनाहों के माफ़ी के लिए सलीब पे अपना पाखून बहाए और अपनी जान दिए। तो ये राजबाजी को हासिल करने का एक ही तरीक़ा है, और वो तरीक़ा ये है कि यीशु मसीह पे ईमान लाना। मेरे भाई, दूसरा और कोई रास्ता नहीं है, सिर्फ
یسوع مسیح پہ ایمان لانا ہے۔ تو یسوع مسیح پہ ایمان لانے کے ذریعے سے رازبازی حاصل ہوتی ہے۔ آپ اپنی محنت کے ذریعے سے رازبازی حاصل نہیں کر سکتے۔ آپ رازبازی جمع نہیں کر سکتے اور خرید نہیں سکتے۔ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ آپ کو یسوع مسیح پہ ایمان لانا پڑے گا۔ فلپیوں کا خط اگر ہم دیکھیں گے تو باب 3 اور آیت 9 میں لکھا ہوا ہے، جہاں پولس بولتے ہیں، اور اس میں پایا جاؤں نہ اپنی اس رازبازی کے ساتھ جو شریعت کی طرف سے ہے، بلکہ اس رازبازی کے ساتھ جو مسیح پر ایمان لانے کے سبب ہے اور خدا کی طرف سے ایمان پر ملتی ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، رازبازی وہ چیز ہے جو خدا کے طرف سے ہے۔ خدا آپ کو ایمان کے ذریعے سے بچاتا ہے۔ آپ ایمان لانا ضروری ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، کیا آپ یسوع مسیح پہ ایمان لانا چاہیں گے کیا؟ یسوع مسیح جنت کا راستہ ہیں، کیونکہ یسوع مسیح گناہوں کی پوری قیمت چکائے تو نجات ہمارا ہے۔ میرے دوست، اگر آپ ایمان لاتے ہیں تو آیت 18 پڑھیں گے، کیونکہ خدا کا غضب ان آدمیوں کی تمام بے دینی اور ناراستی پر آسمان سے ظاہر ہوتا ہے جو حق کو ناراستی سے دبائے رکھتے ہیں۔ تو یہاں کلام بتاتا ہے کہ خدا کا غضب ظاہر ہوتا ہے۔ پیارے بھائی اور بہن، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر نجات کیا چیز ہے، تو آپ کو یہ معلوم ہونا ضروری ہے کہ گناہ کتنا خراب ہے۔ خدا کا غضب جو ہے خدا کا پاک غصہ ہے۔ پیارے دوست، ایک گنہگار رازبازی حاصل کرنا یا پھر خدا کا غضب، یہ دونوں یعنی رازبازی اور غضب آسمان سے نازل ہوئے ہیں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ گناہ کتنا خراب ہے، تو آج پیشاب کے بیماریوں کو دیکھو، جسے انگریزی زبان میں ویرنل ڈیزیز بولتے ہیں۔ میرے دوست، آپ گناہ سے چھوٹ نہیں سکتے۔ تو یہ خدا کی عدالت ہے جو آسمان سے نازل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک آخری عدالت بھی نازل ہوں گی، یعنی کہ خدا کا غضب۔ کس پہ یہ عدالت نازل ہوں گی؟ ذرا سوچو تھوڑی دیر کے لیے۔ ان پہ جو نیک نہیں ہیں، جو شرارتی ہیں، جو ہمیشہ خدا کے حکموں کے خلاف جاتے ہیں، جسے بے دینی بولتے ہیں۔ خدا کا کلام جو ہے ناراستی کے بارے میں بھی بتاتا ہے، یعنی کہ آدمی کے ساتھ ناراستی۔ بے دینی خدا کے خلاف ہوتی ہے اور ناراستی آدمی کے ساتھ ہوتی ہے۔ آیت 19 اور 20 میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ جو کچھ خدا کی نسبت معلوم ہو سکتا ہے وہ ان کے باطن میں ظاہر ہے، اس لیے کہ خدا نے اس کو ان پر ظاہر کر دیا، کیونکہ اس کی اندھے کی صفتیں یعنی اس کی ازلی قدرت اور الوہیت دنیا کی پیدائش کے وقت سے بنائی ہوئی چیزوں کے ذریعے سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہیں، یہاں تک کہ ان کو کچھ عذر باقی نہیں۔ پیارے بھائی اور بہن، یہ کائنات میں جس میں آپ اور میں رہتے ہیں، وہ کائنات خدا کے بارے میں دو چیزیں بتاتی ہے، اس کی شخصیت اور اس کی قدرت یا طاقت۔ جس وقت سے دنیا بنی ہے اس وقت سے یہ بات صاف نظر آئی ہے۔ سوال یہ ہے کہ غیب کی چیزیں نظر کیسا آ سکتی ہیں؟ میرے بھائی، ہم کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جو چیزیں بنائی گئی ہیں وہ صاف روشنی کے طرح ظاہر ہوتی ہیں۔ اگر ہم زبور کی کتاب باب 8 اور اس کی آیت 3 پڑھیں گے تو زبور لکھنے والے بتاتے ہیں کہ جب میں تیرے آسمان پر جو تیری دستکاری ہے اور چاند اور ستاروں پر جن کو تو نے مقرر کیا غور کرتا ہوں۔ پیارے بھائی اور بہن، اس کے علاوہ اگر ہم
زبور کی کتاب باب 19 اور آیت 1 دیکھیں گے تو زبور لکھنے والے بولتے ہیں، آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے اور فضا اس کی دستکاری دکھاتی ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، اس کی ازلی قدرت اور الوہیت۔ تو پیارے بھائی اور بہن، خدا جو یہ ساری کائنات بنایا، وہ ساری چیزیں یہ ظاہر کرتی ہے کہ خدا موجود ہے اور انہیں کبھی بھی نہیں بدلتا۔ پولس رسول خدا کے بارے میں اعمال کی کتاب میں بڑی اچھی طرح سے بتاتے ہیں۔ باب 14 اور آیت 17 میں انہوں بولتے ہیں، تاہم اس نے اپنے آپ کو بے گواہ نہ چھوڑا، چنانچہ اس نے مہربانیاں کی اور آسمان سے تمہارے لیے پانی برسایا اور بڑی بڑی پیداوار کے موسم عطا کیے اور تمہارے دلوں کو خوراک اور خوشی سے بھر دیا۔ اور پولس اعمال کی کتاب باب 17 اور آیت 29 میں بولتے ہیں، پس خدا کی نسل ہو کر ہم کو یہ خیال کرنا مناسب نہیں کہ ذات الہی اس سونے یا روپے یا پتھر کی مانند ہے جو آدمی کے ہنر اور ایجاد سے گڑے گئے ہوں۔ پیارے بھائی بہن، میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ اگر آدمی بری حالت میں ہے بولے تو وہ آدمی ہے جو یہ بولتا ہے کہ یہ کائنات میں خدا نہیں ہے۔ لیکن اگر ہم زبور کی کتاب باب 14 اور اس کی آیت 1 پڑھیں گے تو لکھا ہوا ہے، احمق نے اپنے دل میں کہا ہے کہ کوئی خدا نہیں۔ تو پیارے بھائی اور بہن، ہولے اور پاگل لوگاں بولتے ہیں کہ یہ کائنات میں خدا نہیں ہے، تو ان کا بہانہ بنانا بیکار ہے۔ خدا جو چیزیں یہ کائنات میں بنایا، وہ چیزیں صاف صاف ظاہر کرتی ہیں کہ لوگ بہانہ نہیں بنا سکتے کہ خدا نہیں ہے۔ اب ہم آیت 21 سے 23 پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ پولس کیا بولتے ہیں۔ اس لیے کہ اگرچہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا، مگر اس کی خدائی کے لائق اس کی بڑائی اور شکر گزاری نہ کی، بلکہ باطل خیالات میں پڑ گئے اور ان کے بے سمجھ دلوں پر اندھیرا چھا گیا۔ وہ اپنے آپ کو دانا جتا کر بے وقوف بن گئے اور غیر فانی خدا کے جلال کو فانی انسان اور پرندوں اور چوپایوں اور کیڑے مکوڑوں کی صورت میں بدل ڈالا۔ تو یہ کلام بتاتا ہے کہ یہ لوگ خدا کو جلال نہیں دیے۔ خدا کو جو جگہ ان لوگاں اپنے دل میں دینا تھا وہ جگہ نہیں دیے۔ ہمارے زمانے میں آدمی یہ اقرار کر دیا ہے کہ خدا اس کے لیے مر چکا ہے۔ شروع میں انسانی گھرانہ یہ نہیں بولا کہ خدا ان لوگوں کے لیے مر چکا ہے۔ ان لوگاں بس اپنی پیٹھ خدا کے طرف کر دیے اور آدمی کو اپنا خدا بنا لیے۔ کلام ان کے بارے میں یہ بھی بتاتا ہے کہ ان لوگاں خدا کی بڑائی اور شکر گزاری نہیں کرے۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ خدا کی بڑائی یا شکر گزاری نہیں کرنا بھی خدا کے نظروں میں ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ یسوع مسیح 10 کوڑیوں کو شفا دیے، مگر صرف ایک کوڑی ان کے پاس واپس آیا ان کی شکر گزاری کرنے کے لیے۔ تو صرف 10% لوگ خدا کے شکر گزار ہیں، اور میں یقین کرتا ہوں کہ آج کے زمانے میں 10% سے بھی کم رہیں گے۔ آیت 24 پڑھیں گے، اس واسطے خدا نے ان کے دلوں کی خواہشوں کے مطابق انہیں ناپاکی میں چھوڑ دیا کہ ان کے بدن آپس میں بے حرمت کیے جائیں۔ تو پیارے بھائی اور بہن، خدا کی خواہش نہیں ہے کہ آپ ناپاک کاما کرنا۔ خدا کی خواہش ہمیشہ یہ رہی ہے کہ انسان ایک پاک زندگی گزارنا۔ لیکن جب خدا دیکھتا ہے کہ انسان کو پاک کام کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، تو خدا اس کے بعد وہ آدمی میں دلچسپی لینا نہیں چاہتا ہے، بلکہ اس کو اس کے حالت پہ چھوڑ دیتا ہے۔ اگر ہم غور کریں گے تو انسان کی خواہش
ہمیشہ بری چیزوں میں لگی ہوئی رہتی ہے۔ بہت کم لوگ ہیں جو نیک کام کرتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ برے کام کرنے میں مشغول رہتے ہیں اور خدا ان لوگوں کو چھوڑ دیتا ہے ان کو ان کے برے کام کرنے کے لیے۔ آیت 25 میں لکھا ہوا ہے جہاں پولس بولتے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے خدا کی سچائی کو بدل کر جھوٹ بنا ڈالا اور مخلوقات کی زیادہ پرستش اور عبادت کی بنسبت اس خالق کے جو ابد تک محمود ہے۔ آمین۔ تو یہ کلام بتاتا ہے کہ انہوں نے خدا کی سچائی کو بدل کر جھوٹ بنا ڈالا، یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگ خدا کو چھوڑ کے شیطان کے طرف رجوع ہو گئے۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ خدا کا کلام شیطان کے بارے میں یہ بتاتا ہے کہ شیطان جھوٹ کا باپ ہے اور لوگ آج اس کے گرفت میں ہیں۔ آج جب انسان اپنا منہ کھولتا ہے تو اس کے منہ سے جھوٹ کے سوائے اور کچھ بھی نہیں نکلتا۔ ختم پہ انسان جھوٹ بولتا ہے۔ تو انسان جو ہے شیطان کی زبان استعمال کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ کلام جو ہے انسان کے بارے میں یہ بھی بتاتا ہے کہ انسان زندہ اور سچے خدا کی عبادت کرنے کے بجائے خدا جو اپنے ہاتھوں سے بنا وہ چیزوں کی عبادت کر رہا ہے، جو کہ خدا کے نظروں میں بہت بڑا گناہ ہے۔ خدا کی مرضی ہے اور اس کی خواہش یہ ہے کہ ہم یسوع مسیح کے ذریعے سے اس کی عبادت روح اور سچائی میں کرنا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، کیا آپ یسوع مسیح کے ذریعے سے خدا کی عبادت روح اور سچائی میں کر رہے ہیں کیا؟ تو یہاں میں کلام کو ختم کرنا چاہوں گا اور آتے سو وقت ہم کلام میں پھر سے آگے بڑھیں گے۔